أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. یہ سورۃ المعارج کی کچھ آیات ہیں اور سورۃ المعارج کا بنیادی تعارف جو ہے وہ پچھلے درس میں کروایا جا چکا ہے. معارج عروج سے معراج سے اور یہ مکی سورتوں میں سے ہے جیسا کہ اس کی آیات اشارہ دے رہی ہیں کہ چھوٹی چھوٹی آیات ہیں چند کلمات پر مشتمل ہیں. ان آیات میں اللہ رب العزت نے ہمیں بتایا ہے کہ جہنم کی آگ کتنی سخت ہوگی. پچھلے درس میں یہ بات آئی کہ جب آدمی اپنا ٹھکانہ دیکھے گا جہنم میں اسے جو آگ جلسانے والی ہے جلانے والی ہے اس کا اسے پتہ چلے گا تو وہ چاہے گا کہ میری بیوی میری اولاد میرے بہن بھائی میری پوری کائنات کو لے لے اور مجھے اس سے چھڑا دے. اللہ نے فرمایا کلا یہ نہیں ہوگا, وہاں کوئی کسی کو فدیہ میں نہیں دے پائے گا, وہاں اگر کوئی چھوٹ پائے گا تو وہ صرف اپنے اعمال کے ذریعے, اگر اعمال خیر کی پونجی ہے چھوٹ جائے گا, نہیں ہے تو وہ پھنس جائے گا. فرمایا کلا ہرگز ایسا نہیں ہوگا, انہا لظا وہ شعلے والی آگ ہے, وہ شعلے مارنے والی آگ ہے, بھڑکنے والی آگ ہے, بھڑکانے والی آگ ہے. نزاعۃ للشوا وہ کھینچ لے آنے والی ہے اور گوشت پوست کو جلا کر راکھ کر دینے والی ہے. نزاعۃ
یہ بنیادی طور پر نزع تنازع، تنازعات کہتے ہیں نا، تنازع لوگوں کو اکٹھے کر لیتا ہے لڑنے کے لیے، جھگڑنے کے لیے، اسی میں سے تنازع ہے، تنازعات ہیں، اور اسی سے نزع بھی ہے. کہتے ہیں کہ اس پہ نزع کا عالم طاری. نزع کا عالم طاری کب ہوتا ہے؟ جب بندے کی روح کھینچی جانے والی ہے. جہنم کی آگ کو نزع بہت ہی زیادہ زور کے ساتھ، قوت کے ساتھ کھینچ لینے والی، وہ آگ کھینچ لینے والی ہوگی. اور ساتھ ہی فرمایا لشوا، وہ سر منہ کی کھال کو، گوشت پوست کو، گوشت کو کیا اور کھال کو کیا، اس سب کو کھینچ کر جلا کر راہ کر دے گی. شوا کا اگر معنی آپ نے سمجھنا ہو تو بڑی آسانی کے ساتھ ہمارے آج کے ہوٹلوں میں یہ شوی بہت ہوتا ہے. ہوٹلوں میں بھی شوی ہے، اور آج کل گرمیاں ہیں، گرمیاں ہوں سردیاں ہوں، لوگ گوشت لیتے ہیں، 10-5 کلو مرغی لی اور کہیں باہر کھلی جگہ پہ نکل گئے، پارک میں نکل گئے، کارنش پر نکل گئے، تو کہتے ہیں کیا کر رہے ہیں؟ شوی کر رہے ہیں. باربیکیو تو بڑا اسپیشل ہے نا، انگلش والے کہیں گے باربیکیو کریں گے آج ہم باہر جا کے. باربیکیو یا شوی کرنا، اور یا کہیں گے کہ کون سی مرغی کھائیں گے ہوٹل میں جا کے، تو کہتا ہے کہ مشوی علی فحم، جو آگ کے کولے پر جلا کر تیار کی گئی ہے. مشوی، شوی علی فحم تو معروف ہے نا، شوی علی فحم، شوی، مشوی، آپ اس کو باربیکیو ہی رکھ لیں کہ جس طرح ہم اپنے ہاتھوں سے مرغی کو یا دوسرے گوشت کو باربیکیو کرتے ہیں، آگ اس کا سارا تیل نچوڑ کر جلا دیتی ہے اور پیچھے تھوڑا سا گوشت بچتا ہے، اور وہ بچتا اس لیے ہے کہ ہم نے اسے کھانا ہے، اور اس آگ سے یہ بچ رہا ہے جیسے آگ سے زیادہ 70 گنا گرم جہنم کی آگ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اسے محفوظ رکھے. اس آگ سے 70 گنا زیادہ وہ گرم ہے، اور یہ 70 گنا کم یا نرم ہے، اس کے باوجود تھوڑی دیر کے لیے گوشت اوپر ہم لٹکاتے ہیں اس کو جلسا دیتی، اور ہمیں چونکہ اس میں سے کچھ کھانا ہوتا ہے اس لیے ایک مناسب وقت پہ ہم اس کو ہٹا دیتے ہیں. اگر نزع اتل لشوا کا مفہوم سمجھنا ہو تو اپنی اس باربیکیو کرنے والی انگیٹھی پر جو مرغی چل رہی ہے اس کو آپ اپنے تصور میں لائیں، بات سمجھ میں آ جائے گی کہ جہنم کی آگ کیسے آدمی کو جلائے گی، کیسے چاروں طرف سے بھونے گی، اور سر کا، سارے جسم کا جتنا بھی چمڑا ہے، کھال ہے، اس کو بھی جلا دے گی، اور اندر جو گوشت ہے اس کو بھی جلسا دے گی. اللہ نے فرمایا انہا لذا، یہ شعلے مارنے والی آگ، نزاۃ للشوا، جو کہ منہ اور سر کی کھال کو کھینچ لے گی اور اس کو جلا کر بسم کر دے گی. تدعو من ادبر وتولى، جو لوگ پیچھے ہٹتے ہیں، منہ پھیر کر بھاگتے ہیں، حق کا انکار کرتے ہیں، حق کو قبول نہیں کرتے بلکہ منہ پھیر کر بھاگ جاتے ہیں، ان لوگوں کو یہ بلائے گی. اب جہنم کی آگ کا آوازیں دینا، بلانا، اپنے قریب کرنا، قرآن کریم کی آیت بتا رہی ہے تدعو، دعوت دے گی، بلائے گی، قریب کرے گی. اور بعض مفسرین نے کہا کہ یہاں تدعو سے مراد تو فرشتے ہیں، کہ فرشتے اسے کھینچ کھینچ کے جہنم میں پھینکیں گے. آگ کی طرف صرف کنایا ہے کہ وہ آگ بلائے گی، آگ دعوت دے گی، وہ پکارے گی، جبکہ اصلاً کھینچیں گے، گھیر گھیر کے لائیں گے، وہ کون ہوں گے؟ فرشتے. اور آگ کے اندر بھی اللہ رب العزت نے کچھ ایسی کشش رکھی ہوگی کہ وہ ہر کسی کو بھی نہیں بلائے گی، بلکہ من ادبر وتولى، جس نے پیٹ پھیری، جو پشت کر کے بھاگ گیا اور وہاں سے چلا گیا، بھاگنے والے کو اور حق کا انکار کرنے والے کو. جو آدمی حق کا انکار کرنے والا ہے، حق کو پشت دیتا ہے اور بھاگ نکلتا ہے، اس قسم کے لوگ جو دنیا میں قبول حق سے انکار کرتے ہیں اور حق کو چھوڑ کر باطل کی طرف یا دوسرے نظریات کو قبول کرنے کی طرف بھاگتے ہیں، یہ آگ ان کو کھینچ کھینچ کر، بلا بلا کر جلائے گی. اور اللہ کی فوجیں تو آپ جانتے ہیں اتنی ہیں،
کہ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے لا یعلم جنود اللہ الا ہو، اللہ کے لشکروں کو سوائے اس کے کوئی نہیں جانتا، اگر اللہ کہتا ہے کہ آگ بلائے گی تو آگ بلائے گی، آگ کھینچ کر جلائے گی تو آگ کھینچ کر جلائے گی، وہ جس کو جو حکم دے وہ اس کا حکم مانتا ہے، آگ کو حکم ہے جلانے کا جلائے گی، اور جہاں حکم ہے نہ جلانے کا وہاں نہیں جلا سکتی۔ وہ واقعات قرآن کریم کے اندر موجود ہیں، حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کے لیے نمرود نے اتنا بڑا علاؤ تیار کیا کہ اس میں پھینکو اس کو جلا دو، اللہ رب العزت نے آگ کو حکم دیا یا نار کونی بردن و سلامن علی ابراہیم، اے آگ یہ ابراہیم تیرا نوالا نہیں، اس کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ اللہ کے حکم سے آگ ٹھنڈی ہو گئی، اور جب اللہ آگ کو کہے گا جلاؤ تو وہ جلاتی ہے، ہمارے سامنے واقعہ موجود ہے۔ دنیا کی آگ انگیٹھی میں ہے، چولہے میں ہے، سٹوو میں ہے، کہیں بھی ہے، جلا رہی ہے، اسی آگ کو بہت بڑی مقدار میں کر کے ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کی کوشش کی گئی، اللہ نے منع کر دیا، نہیں جلایا۔ اللہ چاہے تو چھری کو کاٹنے سے روک دے، پانی کو چاہے تو غرق کرنے بہانے سے روک دے، سورج کو روشنی دینے سے روک دے، چاند کو چاندنی دینے سے روک دے، وہ مالک۔ آگ کو بھی وہ جلانے کے لیے حکم دے سکتا ہے جلاؤ، اور منع کرنے کے لیے حکم دے سکتا ہے کہ نہ جلاؤ۔ وجمع فاوعا، اور جمع کر کر کے وہ آدمی جن کو آگ بلائے گی جلائے گی، کون ہے؟ جو مال کو جمع کرتا ہے فاوعا، اور پھر اس کو سینت سینت کر سنبھال سنبھال کر رکھتا ہے۔ ہمارے جمع کرنا ایک چیز ہے، اور پھر مال کو سینت سینت کر سنبھال سنبھال کر رکھنا ایک دوسرا فعل ہے۔ جمع کیا، ٹھیک ہے، اللہ رب العزت نے اچھی تنخواہ لگا رکھی ہے، اچھا بزنس ہے، کاروبار ہے، پیسہ آ رہا ہے، جمع ہے، الحمدللہ جو جمع ہے، جہاں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی طرف رہنمائی کر رکھی ہے، مسلمانوں میں سے جس کو جہاں ضرورت پیش آتی ہے وہاں خرچ کرتا ہے، جمع ضرور کرتا ہے لیکن جہاں ضرورت پیش آتی ہے وہاں خرچ بھی کرتا ہے۔ اور دوسرا، وہ جمع کرتا ہے اور اس جمع کیے پر کچھ اور ہی جمع کرتا ہے، اس میں سے کچھ نکلنے نہیں دیتا، اس کو ہمارے اردو میں عموماً کہتے ہیں کہ وہ اپنے مال کو سینت سینت کر رکھتا ہے۔ اور یہ وہی ہے جو 30ویں سپارے میں اللہ نے فرمایا ویل کل ہومزۃ لمزا الذی جمع مالہ وعددہ، وہ آدمی جو اپنے لیے مال جمع کرتا ہے اور پھر اس کو گنتا رہتا ہے۔ آپ نے شاید کبھی کوئی نظارہ دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ پیسہ گنتے ہیں، پیسے کو سونگتے ہیں، پیسے کے ساتھ بڑا کچھ اس طرح کا والہانہ پیار کرتے ہیں، پیسے کی گڈی ہاتھ میں ہے، سونگ رہا ہے، دیکھ رہا ہے، دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہا ہے۔ یہ ہے الذی جمع مالہ وعددہ، جس نے مال جمع کیا اور پھر گن گن کر سینٹ سینٹ کر رکھتا ہے کہ اس میں کوئی کمی نہ ہو جائے، اسے پتہ ہے کہ پڑوس میں غریب ہیں، اسے پتہ ہے مسکین ہیں، محتاج ہیں، اسے معلوم ہے بیوائے ہیں، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، نادار ہیں، لیکن وہ جو گڈی لگائی ہے اس نے، وہ اس کو کم نہیں ہونے دینا چاہتا، بلکہ اس کے اوپر اور آئے اور آئے، سیف کی چابی اتنی سنبھال کے رکھتا ہے کہ گھر سے اپنا کوئی بچہ بیوی بھی اس کی مرضی اجازت کے بغیر وہاں سے پیسہ نہ اٹھا سکے۔ اللہ نے اس آدمی کے بارے میں فرمایا وجمع، اس نے مال جمع کیا فاوعا، اور اس مال کو پھر گن گن کر سنبھال سنبھال کر سینت سینت کر رکھا۔ جہاں تک صرف سنبھالنا، مال کمانے کے بعد ظاہر ہے کہ گلی میں تو کوئی نہیں ڈال دیتا نا، آپ مال کمائیں گے اس کو سنبھال کے رکھیں گے، جیب میں سنبھالنا ہے، پرس میں سنبھالنا ہے، گھر میں کوئی صندوق ہے، الماری ہے، سیف ہے، کوئی بھی چیز ہے جس میں سنبھالنا، کوئی حرج نہیں۔ یہاں اشارہ اس آدمی کی طرف سے ہے کہ وہ صرف سنبھالتا ہی سنبھالتا ہے، اس میں سے جائز ضرورت کی جگہوں پر بھی وہ خرچ نہیں کرتا۔ اس کے مال میں آگے آیات آنے والی ہیں، اس کے مال میں غریبوں کا حق تھا، مسکینوں کا حق تھا، سائل محروم کا حق تھا، وہ حق ادا نہیں کرتا، بلکہ مال کو جمع کر کے رکھتا چلا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ
हक से इनहराफ, हक को पुष्ट करना, माल जमा करना फाओआ और फिर माल में बखीली करना। अगर माल जमा किया है, अल्लाह की राह में खर्च करता है, अपनी औलाद पर खर्च करता है, अपनी बीवी पर खर्च करता है, रिश्तेदारों कराबतदारों पर खर्च करता है, कोई जमा करे कोई बात नहीं, बल्कि कराबतदारों पर खर्च करेगा तो ज़्यादा सवाब कमाएगा। कराबत पर सदका वसला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सदका दें, आम आदमी को सदका दें तो सदके का सवाब होगा, और अगर आपने वो सदका दिया अपने कराबतदार को, कज़न है, चचा का बेटा है, चचा की बेटी है, खाला का बेटा है, खाला की बेटी है, फूफी का बेटा है, फूफी की बेटी है, इन लोगों को आप अगर नादार समझते हैं, इनको देते हैं, आम आदमी की नस्बत इसमें ज़्यादा सवाब है, आप सवाब कमाएँ। लेकिन अगर किसी भी तरफ आप कोई हक किसी का अपने माल में नहीं समझते और समझते हैं कि बस हमने कमाया है और हम ही इसको जो चाहेंगे करेंगे, अल्लाह ने इसमें गैरों का हक मुकर्रर किया है, वो हक अदा करना चाहिए, ये है। वह जमा फ़ाओआ, बुखल से काम लेता है, जमा कर लेता है, संभाल कर रख लेता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमन के बखील होने को जायज़ करार दिया है कि मोमन बखील हो सकता है, लेकिन उसकी भी कोई हद होगी। अगर ये आम बखील होता, जैसा कि आपसे पूछा गया, या रसूलल्लाह क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है, जबान बुज़दिल हो सकता है, फरमाया हो सकता है, हो सकता है कि उसके दिल में कुछ चीज़ ऐसी आ गई, डर गया कि मेरे बेटे की शादी होने वाली है, मेरी बेटी जवान है, मैं उसकी शादी करूँगा, ये लोग मुझे किस तरफ ले जा रहे हैं, मैं नहीं जा सकता, दिल ही दिल में डर गया, ये है बुज़दिली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरा सवाल किया गया कि क्या मोमन बखील हो सकता है, तो आपने फरमाया कि मोमन बखील भी हो सकता है, माल की मोहब्बत में कभी कभी मोमन ऐसा कर लेता है कि कहीं जायज़ खर्च करने की जगह थी भी तो नहीं कर पाया। और तीसरा सवाल किया गया कि क्या मोमन झूठा भी हो सकता है। अब देखिए, तीनों चीज़ें बड़ी स्पेशल किस्म की हैं, जबान या बुज़दिल, हम अगर किसी को कहें ना बुज़दिल तो वो गले पड़ जाएगा कि क्यों मुझे गाली देते हो, और अगर कहें बखील, बखील को कंजूस के साथ मक्खी चूस, अगर कुछ ऐसा कहें तो वो पता नहीं कि कोई लाठी उठा ले कि मुझे क्या कह रहे हो। लेकिन मोमिन से ये काम मुमकिन है, हो सकता है कि मोमिन में ये सिफतें मौजूद हों। लेकिन अगर कोई कहे कि मोमन झूठा हो सकता है, फरमाया नहीं, मोमन झूठ नहीं बोलता, मरता मर जाएगा लेकिन झूठ नहीं बोलेगा, हक का साथ देगा, हक ही कहेगा। अल्लाह ने फरमाया कि ये आदमी जिसके बारे में कहा गया कि उसे जहन्नम की आग आवाज़ दे रही है, ये वो बखील नहीं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि ये वो बखील है जो पैसा जमा करता है और किसी तरह निकालने का नाम ही नहीं लेता, बल्कि जमा ही करता जाता है। अहले जहन्नम की ये ख़ास सिफतें बताई गई कि वो हक से इनहराफ, हक से बगावत करते हैं, हक को कबूल नहीं करते बल्कि पीछे हट जाते हैं, हक को पुष्ट देकर बाग निकलते हैं और पैसा जमा करते हैं, उसमें से खर्च नहीं करते बल्कि उसे संभाल संभाल कर सेंत सेंत कर रखते हैं। इन्नल इंसाना खुलका हलुआ, अल्लाह ने फरमाया कि इंसान बड़ा थुड़ दिला या कच्चे दिल वाला पैदा किया गया है, या दूसरे लफ्ज़ों में कहें कि इंसान बड़ा जल्दबाज पैदा किया गया है। कुरान करीम में अल्लाह ने इस मौजू को मुख्तलिफ मकामात पर बयान फरमाया है, इंसान जल्दबाज पैदा किया गया है, उसका अंदाज़ा तो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी से लगा लेते हैं, ज़रा तकलीफ़ आई तो हम फौरी तौर पर पिछली सारी नेमतों का इनकार कर बैठते, हमने तो कभी दुनिया में कुछ देखा ही नहीं। और ये कुफ़राने नेमत जो है, ये हमारी बहू बेटियों में, माओं बहनों में, हम नहीं कहते, अल्लाह के नबी ने फरमाया है, कुछ ज़्यादा ही होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने मेराज के मौका पर, या जन्नत और जहन्नम की जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैर करवाई गई तो फरमाया कि उस वक़्त मैंने औरतों को बहुत जहन्नम में देखा। फरमाया ऐ ख़वातीन, सदका किया करो ज़्यादा से ज़्यादा, कि मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मकदार में जहन्नम में देखा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इसकी वजह क्या है,
تو فرمایا کہ تم لان تان بہت بکثرت کرتی ہو, کثرت سے, اور لان تان بھی سامنے والی کی حد تک رہے تو کوئی بات نہیں کہ اس کو کچھ برا بھلا کہہ دیا, اس کے ماں باپ کو, اس کے دادے پردادے کو ساتھ کہیں گی, تیری سات پشتیں حد سے دور تک پہنچا دیں گی. فرمایا کہ ایک تو یہ کہ تک سرن اللان, تم لان تان یا ملامتیں بہت کرتی ہو, اور دوسری چیز کیا بتائی, وَتَكْفُرْنَ الْعَشِيرُ, تم اپنے شوہروں کے دیے ہوئے کا انکار, یعنی کفران نعمت. اس نے کما کر ساری زندگی صرف کر دی کہ بیوی کو راضی رکھنا ہے, ہر مہینے نیا سوٹ, نئی ساڑی, نیا گفٹ, نئی چیز چاہیے, لیکن کبھی ایسا ہوا کہ وہ کسی مہینے کچھ نہیں لا سکا, یا کسی بھی وجہ سے اللہ رب العزت کی طرف سے کچھ امتحان آ گیا, پریشانی آ گئی, تو اس وقت کیا ہوتا ہے, خاتون فوراً کہے گی کہ میں جب سے بیائی تیرے گھر میں آئی میں نے تو کچھ دیکھا ہی نہیں, اس نے ساری جوانی لگا دی, ساری محنت مشقت کر کے سارا پیسہ لا کے اس کی جھولی میں ڈالتا رہا, لیکن امتحان آ گیا, آزمائش آ گئی, یا کہیں کسی مجبوری کے تحت کسی کوتاہی کی وجہ سے کمی بیشی ہو گئی, تو خاتون نے وہ پچھلا کیا دارا سارا پانی پھیر دیا, کہا جب سے تیرے گھر میں آئی میں نے تو کچھ دیکھے. یہ ہے تکفرن العشیر, تم اپنے شوہروں کے دیے ہوئے کا انکار بہت کرتی ہو. تو یہ شکل جو ہے یہ جائز نہیں ہے. اللہ رب العزت نے جلد بازی, یہ بھی تو جلد بازی ہے, ادھر ذرا تکلیف آئی تو فوراً کہا کہ ہم نے تو کبھی کچھ دیکھا ہی نہیں تھا, ذرا سی بات پہ گھبرا جانا, معمولی تکلیف پہ گھبرا جانا, بلکہ کئی لوگ تو اس حد تک ہیں کہ یہ تو انسان کا انسان سے معاملہ ہے, کسی کو کہیں کہ کچھ پریشانی ہے تو نماز پڑھا کرو پابندی کے ساتھ, اللہ اللہ کیا کرو, تو بعض لوگ تو یہاں تک کہتے بہت نمازیں پڑھی ہیں کچھ بھی نہیں ہوا, اللہ کے کھاتے میں بھی گھبرائے ہوئے, وہاں بھی جلد بازی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دعا مانگنے والے کے لیے کہا ہے کہ یہ نہ کہو دعو تو فلم یستجب لی, میں نے بہت دعائیں مانگی ہیں میری دعا مانی نہیں جا رہی, میری دعا قبول نہیں ہو رہی, دعا مانگو, اللہ سے قبولیت کی امید رکھو اور تمہیں یقین ہو کہ یہ قبول ہوگی. ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, اللہ کو پکارو اس یقین کے ساتھ کہ تمہاری دعا سنی جائے گی, یہ نہ کہو کہ میں نے اللہ کو بہت پکارا, میں نے تو بہت دعائیں کی, میری تو کوئی سنتا نہیں, اللہ سے بہت دعائیں سنتا نہیں اور قبر والے کے پاس جا کے اس کی مٹی چاٹنا شروع کرتے ہیں, وہ فوری سن لیتا ہے, وہاں جاتے ہیں پہلے چکر میں ہی جیب کٹ گئی, دوسرے چکر میں بیوی گم ہو گئی, تیسرے میں کیا ہو گیا, وہاں تو مشاکل ہی مشاکل, پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں. جس گھر سے ملنے کی توقع ہے اس میں ایک مہینہ دعا مانگ لی تو پریشان ہو گیا کہ جی میں, انسان کو اللہ نے فرمایا کہ یہ پیدا ہی جلد باز کیا گیا ہے. اور یہ بات خلق الانسان حلوا, اسی بات کو دوسرے انداز سے سورہ بنی اسرائیل جس کو سورۃ الاسراء بھی کہتے ہیں, جو 15ویں سپارے کے آغاز میں آتی ہے, اس سورت کی آیت نمبر 11 میں اللہ نے فرمایا ہے ویدعو الانسان بالشر دعاہ بالخیر وکان الانسان عجولا, انسان بڑا ہی جلد باز ہے. عجولا, اجلت کا لفظ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا, کہ بھائی اتنی اجلت پسندی یا اجلت بازی نہ کرو, اور سڑکوں پہ ایک بورڈ لکھا رہتا ہے ربا اجلتن تہب ریسن, ربا اجلتن تہب ریسن, کبھی کبھی جلدی مچانا آدمی کو تاخیر میں مبتلا کر دیتا ہے. آپ نے گاڑی نکالی اور کوشش کی اور کہا کہ میں آج 150-160 کی سپیڈ پہ جاؤں گا تو یہ سفر میں 2 گھنٹے میں طے کر لوں, اور اگر میں عام نارمل جو جائز سپیڈ ہوتی ہے 120 کی اس پہ رہوں گا تو میرا 1 گھنٹہ اور لگ جائے گا, نہیں میں 160 پہ جاؤں گا, تو نتیجہ کیا ہوگا پتہ نہیں. یہ 2-3 گھنٹے کیا یہ 2-3 مہینے میں بھی وہاں نہیں پہنچ پائے گا, بلکہ راستے میں سے اس کو ہسپتال میں لے جانا پڑا, گاڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی, کسی کو لگ گئی, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ہمارے ٹریفک پولیس والوں نے ایک باقاعدہ ربا اجلتن تہب ریسن اس کو بڑا عام کیا کہ کبھی کبھی جلدی
آدمی کو تاخیر میں مبتلا کر دیتی ہے. آدمی چاہتا ہے کہ میں ابھی یہ کام ختم کرتا ہوں اور جلدی میں آ کے کام جو ہے وہ صحیح ہونے کی بجائے خراب ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, انسان ہے ہی بڑا جلد باز, آدمی حوصلے سے کام نہیں لیتا بلکہ بے حوصلہ اور جلد بازی میں مبتلا ہو جاتا ہے. اور اسی بات کو سورۃ الانبیاء آیت 37 میں بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا خلق الانسان من عجل, انسان جلد بازی نہ کرو, انسان جلد بازی سے ہی بنایا گیا ہے, تخلیق کیا گیا ہے, یعنی اس میں جلد بازی, بلکہ اس کو دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ اللہ نے فرمایا کہ انسان کی فطرت میں جلد بازی پائی جاتی ہے, انسان کی سرشت اور فطرت میں جلد بازی ہے کہ یہ کام کو بس ابھی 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 کے چکر میں جلد بازی میں مبتلا ہو جاتا ہے اور وہ جلد بازی اس کو نقصان پہنچاتی ہے. اللہ نے فرمایا ان الانسان خلق حلوا, انسان بڑا ہی کچے دل کا, بڑا ہی جلد باز, بڑا ہی اجلت پسند پیدا کیا گیا ہے, حالانکہ اجلت جو ہے وہ انسان کو نقصان دیتی ہے. اجلت بازی کیسی, اذا مسہ الشر جزوعا, اگر کبھی زندگی میں اسے کوئی مشکل آ جائے, کوئی شر پہنچ جائے, انسان ہے مشینری ہے, ہماری گاڑیاں اچھی بلی چلتی پھرتی کبھی کبھی ہوتا نا یک دم ہی گاڑی خراب ہو, تو انسان بھی تو ایک مشینری ہے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور اس مشینری میں بھی کبھی کبھی کچھ ہو سکتا ہے, سائیکل ہے, موٹر سائیکل ہے, کار ہے, یہ انسان ہے, یہ ساری مشینریاں ہیں. آپ کہیں گے کہ کاریں موٹر سائیکلیں وہ تو انسان کی بنائی ہوئی ہیں, یہ مشینری اللہ نے بنائی ہے لیکن اس مشینری میں خرابیاں پیدا ہوں گی, وہ جانتا ہے اور اسی کے لیے ما انزل اللہ من داء الا انزل له شفاء, کہ اللہ نے بیماری نازل کی کہ مشینری خراب ہوگی, ساتھ ہی علاج بھی, دعا اور شفا بھی نازل کر دی. اس مشینری کے کبھی تھوڑے سے خراب ہو جانے سے آدمی کہے کہ مدت گزر گئی ہے, کبھی مزے سے کچھ کھا نہیں سکے, مزے کی کوئی چیز پی نہیں سکے, اللہ کی نعمتوں کا ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں, یہاں بھی وہ کفران نعمت والی بات کے فوری طور پر سارا پچھلا کیا دھرا جو ہے وہ اس کو بھول جاتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ انسان جو ہے وہ جلد باز ہے, ذرا سی مصیبت پہنچتی ہے تو جزوا ہڑبڑا اٹھتا ہے کہ میں کن حالات میں مبتلا ہوں, اور جزا فضا کا لفظ تو آپ سنتے ہیں نا, اگر کوئی کسی کے یہاں کوئی مرگ ہو جائے, کوئی فوتگی ہو جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ جزا فضا نہ کرو, ہڑبڑا نہ اٹھو اور کوئی ایسا رنگ استعمال اختیار نہ کر لو کہ مجھے کیا ہو گیا, یہ کیا بن گیا, یہ آدمی میرا فلاں عزیز ہے یہ فوت ہو گیا, میرے ساتھ کیا ہوگا, جس نے پیدا کیا ہے اسی نے لے لیا ہے, ان للہ ما اخذ و لہ ما اعطا, جس نے دیا تھا اس نے لے لیا, یہاں تو کوئی ظلم والی بات نہیں ہے, اور جس نے بیچ کر کچھ کام سوارے تھے بعد میں بھی وہ کاموں کو سوارے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جزا فضا, بین کرنا, راگ لگا کے رونا وہ نہ کرو, لیکن انسان کی فطرت کے بارے میں فرمایا اذا مسہ الشر جزوعا, جب اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ ہڑبڑا اٹھتا ہے, جزا اور فضا کرنا شروع کر دیتا ہے, واذا مسہ الخیر منوعا, اور جب اسے خیر پہنچتی ہے تو پھر اپنے ہاتھ کو تنگ کر لیتا ہے, جیب کو اوپر سے خوب مضبوطی سے بند کر لیتا ہے کہ پیسے جیب میں اب آ گئے ہیں, باہر کیسے جائیں گے, منوع منع کرنے والا. اور خیر آئی, دولت آئی, پیسہ آیا تو اس کو منع کرنے والا کون ہوگا, وہی بخیل, وہی جو اپنی دولت کو اکٹھے کر کر کے سینت سینت کے جمع کر کر کے رکھتا ہے, اپنے پیسوں کی گڈیوں کو سونگتا ہے, چومتا ہے, چاٹتا ہے اور خوش ہوتا ہے دل ہی دل میں, بڑے وہ اس کا دل اٹکیلیاں لے رہا ہوتا ہے کہ میرے پاس یہ سارے پیسے ہیں, اور باہر سے کسی فقیر نے ندا لگائی مجبور ہے, محتاج ہے, نادار ہے, بھوکوں مر رہا ہے, یہ اپنے پیسے کو چوم رہا ہے, اسے یہ توفیق نہیں ہو رہی کہ میں اس میں سے تھوڑا اسے دے دوں کہ وہ بھی اپنا پیٹ بھر لے اور اپنا کام چلے, اس کی طرف توجہ نہیں جائے گی بلکہ وہ صرف اپنے ہی کام سے کام رکھتا ہے. ف
فرمایا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, جب اسے کوئی خیر پہنچتی ہے تو پھر وہ اس کو روک لیتا ہے, اپنے پاس بند کر لیتا ہے, اس کو خرچ کرنے سے بخل کرنے لگتا ہے, بخیل ہو جاتا ہے. یہ مختلف صفتیں جو اہل جہنم کی ہیں, ان میں سے یہ صفتیں بیان کرنے کے بعد ساتھ ہی یہاں یہ بھی اشارہ دے دیا آگے, الا المصلین, سوائے نمازی لوگوں کے. اس کا معنی یہ ہوا کہ انسان جلد باز پیدا کیا گیا ہے, تھوڑ دلا یا کچے دل کا پیدا کیا گیا ہے, یہ اس کی فطرت میں داخل ہے. یہ برائی پہنچے تو ہڑبڑا اٹھتا ہے, یہ بھی اس کی فطرت میں داخل ہے. اسے کوئی خیر پہنچے تو اس پہ سانپ بن کے بیٹھ جانا, اس کی فطرت میں داخل ہے. لیکن اگر کوئی نمازی ہے تو اللہ رب العزت اسے ان بیماریوں سے بچا لے گا. فطرت کا معنی یہ نہیں ہے کہ اب یہ کسی بھی شکل میں بدلنے نہیں پائے گی. انسان کی فطرت میں, سرشت میں کچھ چیزیں شامل ہیں, لیکن اگر انسان اپنی اس فطرت کو کھلا چھوڑ دے, شتر بیلگام کی طرح چھوڑ دے گا, تو وہ ظاہر ہے کہ قائم رہے گی. لیکن اگر اس کی نکیل کو تھوڑا کھینچ کر رکھے گا, لگام کو کھینچ رکھے گا, اپنے نفس پہ قابو رکھے گا, تو ان صفتوں کا جو بیان کی گئی ہیں ان پر بھی وہ قابو پا سکتا ہے, خیر کو اللہ کی راہ میں بانٹ سکتا ہے, شر آئے تو صبر کا مظاہرہ کر سکتا ہے. لیکن یہ تب ہوگا جب اپنے نفس کو اپنے قابو میں رکھے گا, کنٹرول میں رکھے گا. نماز پڑھے, اگر وہ نمازی ہیں, اللہ رب العزت نے خاص طور پر یہ ساری صفتیں بیان کرنے کے بعد فرمایا الا المصلین, نمازی ہیں تو اس کے ساتھ یہ حالات نہیں ہوں گے. نمازی ہیں تو وہ ان صفتوں کے فطرت میں موجود ہونے کے باوجود, اللہ نے فرمایا کہ یہ پیدا ہی ایسا کیا گیا, اس کی فطرت میں چیزیں رکھی گئیں, لیکن اگر نمازی ہے, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, اور صبر و نماز کے ذریعے اللہ سے مدد چاہو, صبر کرو اور نماز پڑھو, اللہ پریشانیاں دور کرے گا. الصبر مفتاح الفرج معروف ہے کہ صبر کشائش کی چابی ہے. اگر مشکل آئی اور صبر کرنے کے بجائے چیخنا چلانا پیٹنا شروع کر دیا, صبر تو نہ ہوا, کشائش کی توقع کرنا اس کے لیے صحیح نہ ہوگا. اللہ نے فرمایا الا المصلین, مگر وہ لوگ جو کہ نمازی ہیں, الذین ہم علی صلاتہم دائمون, وہ لوگ جو کہ اپنی نمازیں ہمیشہ پڑھتے ہیں, نمازوں پر دوام اور پابندی کرتے ہیں, بر وقت نمازیں پڑھتے ہیں, دن میں پانچ نمازیں ہیں, پانچ اوقات میں پڑھتے ہیں, اور اگر پانچ نمازوں کو ایک وقت میں پڑھ لیا جائے, صبح سے لے کے شام تک کام ہی کام یا آرام ہی آرام, اور عشاء کے وقت وضو کیا اور پانچ نمازیں اکٹھی کر لی, تو کیا اس کو نمازی سمجھیں گے؟ یہ دائمی نمازی نہیں ہے, یہ تو کوئی داؤ پیش لگانے والا نمازی ہو سکتا ہے, کہ اللہ کو بھی داؤ پیش لگانے سے یہ باز نہیں آ رہا. اللہ نے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, اللہ نے فرمایا کہ نمازیں مومن کے لیے مقررہ اوقات میں طے ہیں, ان اوقات میں ہی ان نمازوں کو ادا کرنا ہوگا, اور یہ تو مقررہ اوقات کی بجائے جب چاہتا ہے پڑھ لیتا ہے. فرمایا کہ یہ نمازیں نہیں ہیں, مصلی اور نمازی, دائمی نمازی وہ شمار ہوگا جو کہ نمازوں پر ہمیشگی کرے, ان کو ان کے اوقات میں پڑھے. اور ایک ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ یہاں دائمون, دائم سے مراد وہ ہے کہ جو آدمی نمازیں بڑے آرام کے ساتھ, بڑے خشوع خضوع کے ساتھ, اور بڑا ٹھہر ٹھہر کر نمازی پڑھے, کوے کی طرح ٹھونگے نہ مارے. اگر کوے کی طرح ٹھونگے مارے گا تو نماز آرام سے تو نہ ہوگی نا, وہ تو آپ کو معلوم ہے نا, اللہ اکبر اللہ اکبر, یہ دو سجدے جو ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, اپنی کمر کو سیدھی بھی نہیں ہونے دیتا کہ ایک مرتبہ کمر سیدھی ہو جائے پھر ٹھک کرے, وہ آدھے راستے سے ہی واپس چلا جاتا, درمیان والی دعا آتی نہیں. الماء الدائم عربی میں ٹھہرے ہوئے رکے ہوئے پانی کو کہا جاتا ہے الماء الدائم. اس لغوی اعتبار سے بعض اہل علم نے یہ ترجمہ کیا اور کہا کہ یہاں وہ لوگ نمازوں پر دائم ہیں
یعنی نمازوں کو پورے خشوع کے ساتھ، خضوع کے ساتھ، آرام کے ساتھ، تسلی کے ساتھ اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے ہیں۔ کبے کی طرح ٹھونگے مارنے والے نمازی جو ہیں وہ نمازی شمار نہیں ہوں گے، جیسا کہ یہ بات پہلے کئی مرتبہ آئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ جلدی جلدی نمازیں پڑھتے ہیں ان کو کوے کے ساتھ، کوے کے ٹھونگے مارنے کے ساتھ مشابت دی ہے۔ ینقرو کما ینقر الغراب، وہ اس طرح ٹھونگے مارتا ہے جس طرح کہ کوا دانہ چگتا ہے۔ سجدوں میں ٹھونگے، رکوع میں ٹھونگا، رکوع میں وہ زمین تک تو نہیں پہنچ پاتا لیکن جہاں تک جاتا ہے وہ ایسے ایسے جیسے نیچے ہوتے ہی اس کی کمر میں کوئی تکلیف ہوئی ہے جس نے اس کو نماز، بعض لوگ وہاں پڑھتے دیکھتے ہیں نا، سیدھا کھڑا ہوا نماز پڑھ رہا تھا، نیچے اپنی کمر کو جو 90 کے زاویے پہ لانا ہے کہ اگر اوپر پانی گرایا جائے تو وہ پانی ٹھہر جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع کا جو انداز کتب حدیث میں آیا ہے اس میں صحابی کہتے ہیں کہ آپ اس طرح اپنی کمر کو سیدھا 90 کے زاویے پہ لاتے تھے، لو سبا علیہ الماء لاستقر، اگر پانی کا قطرہ دو چار قطرے پھینکے جائیں تو وہ نہ آگے گریں گے نہ پیچھے، جہاں گریں گے وہاں رک جائیں گے۔ یہ کب ہوگا؟ جب نمازی اس طرح کھڑا ہوگا، جب نمازی اپنے رکوع میں اس طرح کھڑا ہوگا تب بھی نہیں ہوگا، سر اور بھی اونچا کیا ہوا ہوتا ہے آگے سے، کھڑے ہونے کا رکوع میں جانے کا انداز عجیب سا ہے کہ یہ سیدھا کھڑا ہے، یہاں آ کے اس نے رکوع کیا اور آگے سے سر کو اور اٹھایا ہوا۔ اور کئی لوگ وہ بھی ہیں کہ وہ اوپر کو نہیں، وہ جاتے ہیں اپنے گھٹنے سے بھی تھوڑا نیچے، ہاتھ پنڈلی کے قریب جا کے ڈالا اور اپنے سر کو ایسے برابر رکھنے کی بجائے وہ سر کو نیچے جھکائے ہوئے ہیں، پانی اس کی پشت پہ بھی کھڑا نہیں ہوگا۔ نہ سر کو اونچا رکھیں نہ نیچا کریں، بلکہ سر کو 90 کے زاویے پر رکھیں، آرام سے پڑھیں، تو یہ ہوگا دائمی نمازی، یہ ہوگا جو نماز کو آرام سے پڑھ رہا ہے۔ کوے کی طرح ٹھونگے نہ ماریں، نہ سجدے میں نہ رکوع میں۔ اور جانوروں کی تشبیہ نماز میں اختیار کرنا، تین چار جانوروں کا ذکر کتب حدیث میں آتا ہے، کوے کی طرح ٹھونگے مارنا، کتے کی طرح اپنے بازوؤں کو پھیلا کر زمین پہ بچھا کے پڑ جانا، سجدے کے لیے اپنی کوہنیوں تک زمین پر بچھا لینا، یہ کتے کا افتراش، افتراش الکلب۔ اور نمازیوں کا ایک جگہ کو اپنے لیے مخصوص کر لینا، کچھ نمازی ایسے ہوتے ہیں کہ مسجد میں یہ جگہ خاص ہے، یہ امام صاحب کی جگہ ہے، یہ پیچھے مؤذن کی جگہ بڑی مشکل سے چھوڑ کر، ساتھ میں ایک حاجی صاحب یہاں ہیں، دوسرے حاجی صاحب کی جگہ یہ ہے، اور ایک چور صاحب کی جگہ ادھر ہے، اور کسی کو ضرورت نہیں ہوتی کہ اس جگہ وہ جا کے بیٹھے، اور اگر کوئی کبھی بیٹھ بھی گیا تو جا کے دھکا لگائیں گے، سائڈ میں کریں گے۔ اور کبھی ایسا ہے کہ حاجی صاحب لیٹ ہو گئے، دیکھا کہ مجھے ابھی وضو بھی کرنا ہے، بھاگم بھاگ اندر گئے، اپنا رومال ٹوپی نکالی، اپنی جگہ پہ رکھی، یعنی کنٹرول قائم کر لیا، پہرے دار بٹھا دیا اور پھر گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اونٹ اپنے باڑے میں اپنی جگہ کو پکا کر لیتا ہے، تو مسجدوں میں اونٹ کو اونٹ کے باڑے کی طرح اپنی جگہ پکی نہ کرو، اونٹ کی طرح مسجد میں اپنی جگہ مخصوص نہ کرو، جہاں جگہ ملے وہاں نماز پڑھو، کوئی تمہاری جگہ نہیں، امام کی مجبوری ہے کہ اس نے تو ایک ہی جگہ پہ کھڑے ہونا ہے نا، اس نے امامت کروانی ہے، اس کا صف، اس کا محراب میں ایک ہی جگہ صف ہے یا مصلی ہے، وہ تو کھڑا ہوگا، تمہیں جہاں جگہ ملے وہاں آ جاؤ، نہ اونٹ کی طرح نہ کتے کی طرح۔ یہ خاص طور پر ہمارے نمازیوں میں بہت سے لوگ پائے جاتے ہیں جب سجدہ جاتے ہیں، اور یقین مانیں بعض دفعہ بڑا تعجب ہوتا ہے کہ بڑے سمجھدار قسم کے لوگ، پڑھے لکھے، باریش یا باشرا، اور نماز میں اپنی کوہنیاں زمین پہ، اگر کہیں رش آ گیا، مجبوری آ گئی، کوئی بات نہیں، حرمین شریفین میں یا جامع مسجدوں میں جمعے کے دن آپ کو پورا مکمل جو نماز کی کیفیت اور انداز ہے وہ پورا نہیں مل پاتا، کوئی بات نہیں، حرمین میں تو آپ کو معلوم ہے کہ دو صفوں کی جگہ پہ چار صفیں کھڑی ہیں، وہاں کہاں یہ جگہ ملیں گی، حج کے موقع پہ رمضان کے دنوں میں جمعہ آ جائے، طواف کرتے کرتے لوگوں کو نمازیں پڑھنے کا، میں یہاں کئی ایک مرتبہ ذکر کیا ہے کہ پوری چار رکھتے ہمیں کھڑے کھڑے ہی ادا کرنی پڑی، نہ رکوع کرنے کے لیے نیچے جا سکتے ہیں نہ سجدے کے لیے، جب رکوع کے لیے نہیں جا سکتے تو سجدے کہاں جائیں گے۔ یہ مولانا بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، انصر صاحب،
बिल्कुल सही सीधा, जैसे आदमी खड़ा है इसी तरह खड़े ही रहना पड़ा। और मैं और मौलाना नहीं, पूरा हरम, पूरा हरम जितनी तवाफ वाली जगह है, मेरा ख्याल है कि जो छतों के नीचे जगह थी उन लोगों को सफ़े होंगी, अंदर सब लोग तवाफ कर रहे हैं। और ये मेरा ख्याल है कई लोगों को ये वाक्या पेश आया हो, वहाँ तो ज़रूरत है, मजबूरी है, खड़े पड़े, थोड़ी जगह मिले, बगलें दबा के पड़े, बाहर नहीं निकलती, ज़मीन पे बिछा के पड़े, वहाँ मजबूरी है। अपनी मस्जिद खुली जगह है और अपनी कोनियाँ ज़मीन तक बिछाई हुई हैं। अल्लाह के नबी ने कुत्ते के साथ मिसाल, अब आप अंदाज़ा कर लें कि जिसकी मिसाल कुत्ते के साथ दी जाएगी वो काम अच्छा होगा? ना कौवे की तरह ठूंगे, ना ऊँट की तरह अपनी जगह को मखसूस कर लेना, और ना ही अपने हाथों को बिछाना। और एक तीसरी सिफत भी मारूव है और वो है इल्तिफात उस्सालम, लोमड़ी की तरह झांकना। लोमड़ी को मेरे ख्याल देहात के लोगों ने तो ये आम मंजर देखा होगा, शहरों वालों को कुछ मंजर देखने को नहीं मिलते। लोमड़ी निकली, फसल से बाहर निकली, आप उसके पीछे लग गए, वो आगे को भी भाग रही है फिर भी पीछे मुड़ मुड़ के देख रही है, आगे को दाएं देखेगी, उसे खतरा भी है कि मुझे ये पकड़ लेगा, लेकिन उसकी झांकने की, इधर उधर देखने की आदत नहीं, ये नहीं जाती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज के दौरान लोमड़ी की तरह मत झांको। ये नमाज पढ़ रहा है, कभी तो ये किया, अपनी घड़ी देख ली और इत्मीनान नहीं आया कि पता नहीं मेरी घड़ी सही है नहीं, फिर वो सामने जो क्लाक लगा हुआ है मस्जिद का, फिर सीधा उसको देख लिया। आप देखते होंगे ऐसे कितने लोग हमें नज़र आते हैं चलते फिरते मस्जिद से निकलते हुए, कई लोग कई हरकतें करते, ये जा रहे हैं, अब आप नमाज पढ़ रहे हैं तो आपका क्या काम है कि ये क्यों इधर से ये गुजरने लगे, इसको भी देख रहे हैं, ये आया इसको देख रहे हैं। आप अपनी नमाज पढ़ें, कोई जा रहा है, कोई आ रहा है, कोई बैठा है, कोई क्या कर रहा है, आपको किसी से क्या। यह है लोमड़ी की तरह झांकने वाली आदत, दाएं बाएं इधर उधर देखते चले जा रहे हैं, इनको ऐसे लगता है कि जैसे नमाज जो कैसेट लगा देते हैं ना, कैसेट लगा दें तो वो चलती रहेगी, बोलती रहेगी, आप उसके पास जो भी करते रहें वो बोल रही है। हमारी हालत कुछ इस तरह की हो चुकी है कि हम मशीनी अंदाज इख्तियार कर गए हैं, ज़बान से अल्फाज तो चलते रहते हैं, वो सूरह फातिहा पूरी हो जाती है, सुबहानक अल्लाहुम्मा वाबे हमदेका से लेकर सूरह फातिहा भी आ गई, कुल हुवल्लाह भी आ गया, लेकिन आंखें इधर उधर, दिमाग कहीं, दिमाग दुकान में, आंखें क्लाक पर, और नमाज में ये खड़ा है। अब ज़बान से क्या चल रहा है इसे वो भी नहीं मालूम, इसीलिए तो हमारी रखतें नहीं पता चलता कि रखतें कितनी हुई हैं, चार हो गई हैं, तीन हो गई हैं, बस कुछ ना कुछ हो गया है। अब हमें सईदा साहब का सहारा मिल गया कि चलो जी अब याद नहीं रहा तो सईदा साहब, ये सारे अंदाज जो हैं ये जायज़ नहीं हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि नमाजी जो दायमी नमाजी हो, और दायमी नमाजी वही होगा जो कि आराम से नमाज पढ़े और हमेशा नमाज पढ़े, बर वक्त नमाज़ें अदा करे। नमाज की पाबंदी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस बहुत सारी हैं और ये एक तवील मौजू है। नमाज़ें पढ़ें पूरे खुशू खुजू के साथ, और नमाज़ें पढ़ें बर वक़्त बाजमात। वल्लज़ीन फ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुन मालूम, वो लोग भी इन बुरी सिफात से निकल जाएंगे जो अपने मालों में मालूम या तयशुदा हक मानते हैं, किसका, लिस्साइल वल महरूम, साइल का और महरूम का, साइल का और महरूम का जो हक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका तज़किरा कुरान करीम के बाज़ दीगर मकामात पर भी फरमाया है, जैसा कि सूरत अज़्ज़ारियात है, सूरत अज़्ज़ारियात की आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला ने फरमाया है वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम, उनके मालों में साइल और महरूम का हक है। यहाँ भी इरशाद फरमाया वल्लज़ीन फ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुन मालूम लिस्साइल वल महरूम, अल्फाज वही हैं थोड़े आगे पीछे करके। अब यहाँ जो है कि साइल और महरूम का उनके मालों में हक होता है, कुछ लोगों ने कहा कि इससे मुराद हक़्क़ुन मालूम तयशुदा हक है, मुकर्रा हक है, इससे मुराद ज़कात है। बात माकूल लगती है कि वो तो अल्लाह की तरफ से मुकर्रर है,
और ज़कात 40वां हिस्सा आपके पास 100 रियाल हैं, 99 तक अल्लाह ने ज़कात नहीं मांगी, 100 हो जाए तो 2.5 रियाल, कितना हो गया 40%, 1000 में से 25 रियाल और लाख में से 2500। अब मसला ये है कि जिसके पास 1,00,000 होता है उसको जब 2500 निकालने लग जाए, 2500 बहुत ज़्यादा लग जाए। आप अंदाज़ा करें कि 97,500 रियाल पड़ा है, 97,500, 97,500 पड़ा है, उस पर सुकून नहीं, 2500 निकल रहा है, कितना पैसा मैं अब लोगों को निकाल के दे दूंगा। जिस ज़ात ने 97,500 तुम्हारी जेब के लिए, तुम्हारे सेफ के लिए बाकी रखा है, उसकी राह में 2500 निकालना मुश्किल हो रहा है। 100 तुम्हारे पास और 2.5 अल्लाह के खाते में, ये कितना हक है। लेकिन वो निकालते हुए मैं डर आता है, जबकि जिस ज़ात ने दिया है उसने सेहत दी, उसी ने पैसा दिया, और उसी ने अगर कुछ उसमें से तलब कर लिया, मुतालबा कर लिया कि मेरे बंदों का हिस्सा निकाल दो, तो उसको निकालो। वो निकालने से डरता है। लेकिन अगर नमाजी है और बर वक्त नमाजें पढ़ने वाला है, अपने माल में तयशुदा हक को मानता है, गरीबों मस्किनों का हक निकालता है, तो वो उन पहली सिफात से बच जाएगा। एक माना ये कि उसके माल में मुकर्रा हक यानी ज़कात है, और ये है सालाना। बाज़ अहले ने कहा कि यहाँ ज़कात मुराद हो ही नहीं सकती, और वो क्यों? ये सूरत मैंने आज भी कहा है, पिछले दर्स में भी कहा था कि ये सूरत मक्की है, और ज़कात पूरे निसाब की तफसीलात के साथ कहाँ फ़र्ज़ हुई है? मदीना मुनव्वरा में जाके। तो इसका माना ये हुआ कि इसको ज़कात के अलावा भी कुछ मानना पड़ेगा। आपके माल में अल्लाह ने ज़कात के 2.5% के अलावा भी हक रखा है। अल्लाह ने आपको 1,000,000 रियाल दिया, और आप उस मिलियन में से सिर्फ 10,000 निकाल के बैठ गए, कितना 10 बनेगा या 20? 1,00,000 में 2.5, अब 25,000 अल्लाह ने मिलियन दिया, और उसमें से 25,000 दिया कि ये बस, इसके अलावा हम कोई पैसा नहीं निकालेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी नेमत से नवाजा है, इतना माल दिया है, आपने ज़कात निकाल दी, मिसाल के तौर पर ज़कात निकाली, उससे आप फ़र्क हो गए, फरीज़ा अदा हो गया, ज़कात का पैसा जो है वो तकसीम हो चुका। अब आपके सामने एक गरीब आ जाता है और आपके पास 1,000,000 पड़ा हुआ है, तो क्या कहेंगे कि मैं इस गरीब को नहीं दूंगा, मैं इस भूखे को खाना नहीं खिलाऊंगा? इस भूखे को खाना खिलाना भी आपका फ़र्ज है, आपकी ज़िम्मेदारी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर पड़ोस में आदमी भूखा मरा, भूखा आदमी पड़ोस में सो जाए, ये पेट भर के सो जाए, इसकी कोई इबादत कबूल नहीं होगी, ये मोमन कैसा होगा? तो आपने अगर ज़कात अदा कर ली है तो ये ना समझें कि अब हमारे माल में और कोई हक बाकी नहीं, हमने अपने फ़राइज पूरे कर दिए। बल्कि साइल जो सवाल करे, और एक वो है महरूम है, उसे अल्लाह ने बीमार कर दिया, कमा नहीं सकता, उसे अल्लाह ने इम्तिहान में मुब्तला कर दिया, वो किसी कोई सर्विस उसको नहीं मिल रही, काम नहीं मिल रहा, अल्लाह ने उसे इम्तिहान में मुब्तला कर दिया और उसका कारोबार नहीं चल रहा, मुख्तलिफ शक्लें हैं, ये है महरूम, इसके पास कुछ है ही नहीं। और मस्कीन है, उसके पास पैसे तो हैं लेकिन उसके जितने अखराजात हैं उतने उसके पास नहीं हैं। मस्कीन फ़कीर दो अलग चीज़ें हैं, कि उनके पास पैसा होता है लेकिन थोड़ा होता है, एक महरूम है, और महरूम का लफ्ज़ हमारे उर्दू में मारूफ है ना, कि हमें फ़लाँ चीज़ से अल्लाह ने महरूम रखा, जिसको अल्लाह ने औलाद नहीं दी थी वो क्या कहता है कि हमें तो अल्लाह ने औलाद से महरूम रखा, अल्लाह की मर्ज़ी, यानी इसके पास कुछ भी नहीं। अब आदमी आ गया जिसके पास कुछ नहीं, आप ज़कात अदा कर चुके हैं, तो आपके माल में इसका हक मौजूद है, अगर कोई इस हक को मानता है तो वो इल्लल मुसल्लीन, इन सिफतों से निकल जाएंगे नमाजी लोग जो हमेशा नमाज पढ़ते हैं पाबंदी के साथ, और
عجز و انکساری کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، اور وہ آدمی بھی نکل جائے گا جو کہ سائل اور محروم کے حقوق کا خیال رکھتا ہے، اور سائل اور محروم کو صرف زکوٰۃ پہ نہیں بلکہ اپنے مال سے جب جب ضرورت پیش آئے ان کا خیال کرتا ہے، حاجتوں کو پورے کرتا ہے۔ والذین یصدقون بیوم الدین، اور جو قیامت کے دن کی تصدیق کرتے ہیں، قیامت کے دن کو مانتے ہیں۔ اگر آدمی قیامت کے دن کو مانتا ہے تو ظاہر ہے وہ نہ جزا فضا کرے گا نہ وہ بین کرے گا، اسے معلوم ہے کہ آج میں مشکل آ گئی ہے، بین کروں گا، چیخوں گا، چلاؤں گا، کل مجھے حساب دینا ہوگا۔ اور اگر کوئی ایسا ہے اسے معلوم ہے کہ مرنا ہے، مر کے اٹھایا جانا ہے، قیامت آئے گی، مجھے جواب دہی کرنا ہے، اسے اللہ نے مال دیا ہے تو اس مال میں وہ اللہ کا حق بچانے گا، مال میں سے فقیروں کا، غریبوں کا حق جانے گا، نکالے گا۔ اور اگر قیامت کا یقین نہیں ہے تو پھر وہ ہوگا بابر و عیش کوش، عالم دوبارہ نیست، یہ دنیا بڑی میٹھی ہے، بڑی پیاری ہے، رنگین ہے، سبز ہے، شاداب ہے، اس میں جو کچھ کرنا ہے کر لو، یہ وہ کہے گا جس کا قیامت کے دن پر ایمان نہیں، جو موت کو نہیں مانتا یا موت کو مانتا ہے اٹھنے کو نہیں مانتا۔ مر تو جانا ہے لیکن دوبارہ اٹھنے کا اس کے یہاں تصور نہیں ہے، وہ یہ باتیں کرے گا۔ والذین یصدقون بیوم الدین، وہ لوگ جو کہ قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، انصاف کے دن کا یقین رکھتے ہیں، وہ لوگ بھی ان صفات میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، اور نہ ہی وہ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں۔ اپنے رب کے عذاب سے ڈرنے والے، قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والے، اپنے مال میں محروم اور سائل کا حق ماننے والے، اور پابندیوں کے ساتھ نمازیں پڑھنے والے، ان سب کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ یہ ان لوگوں میں نہیں ہوں گے کہ جلد باز تو پیدا کیے گئے ہیں، ہر معاملے میں ضرور جلد بازی ہی کریں گے، اور اگر کوئی تکلیف پہنچے تو جزا فضا کریں گے، ہڑبڑا اٹھیں گے، شور مچا اٹھیں گے، اور اگر خیر مل گئی تو اس پہ سانپ بن کے بیٹھ جائیں گے۔ یہ لوگ ایسے نہیں ہوں گے بلکہ ان کو اللہ توفیق خیر سے نوازے گا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو توفیق خیر سے نوازے۔ اللہ رب العزت جہنم کی آگ سے، جہنم کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اللہ رب العزت مجھے آپ سب لوگوں کو قرآن کریم پڑھنے، سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک تو یہ سیریز ہیں، سورۃ المرسلات، سورۃ الانسان یا سورۃ الدہر، سورۃ القیامت، سورۃ المدثر، سورۃ المزمل اور سورۃ الجن، یہ 22 سیریز ہیں جو کہ 35 ریال کی سید عابد صاحب نے تیار کی ہیں آپ کے لیے، ان کے پاس موجود ہیں، جن کو چاہیے وہ لیتے جائیں۔ اور ابو حمزہ صاحب نے لکھا ہے کہ میری اور میرے بیٹے کی طبیعت خراب ہے، دعا کریں کہ اللہ رب العزت باپ بیٹے کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ لکھا ہے کہ منیر بھائی کی ساس کی طبیعت بہت خراب ہے، وہ ICU میں ایڈمٹ ہے، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کو بھی شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ کسی نے لکھا ہے کہ میری پھوپھی سعیدہ خاتون بہت بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ سعیدہ خاتون کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ ہمارے بھائی سید فصیح الدین قریشی صاحب نے لکھا ہے کہ بشیر الدین ان کا بیٹا جو آپ کی خدمت میں مسلسل لگے رہتے ہیں، باپ بیٹا دونوں ہی، بشیر الدین کو میں ہاں سب لوگ آپ جانتے ہوں گے، بشیر الدین انجینئرنگ میں داخلہ کے لیے ہندوستان جا رہے ہیں، اور فصیح الدین صاحب کی، بشیر الدین صاحب کی خواہش ہے کہ آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کے لیے داخلے میں آسانیاں فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں بھی رکھے۔ دنیا میں شر تو ظاہر ہے کہ بہت پھیلا ہوا ہے، ہر قسم کے شر سے اللہ تعالیٰ بچے کو محفوظ رکھے۔ ہندوستان میں علم، انجینئرنگ یا ڈاکٹری وغیرہ حاصل کرنے کے لیے بینک قرضہ دیتا ہے بلا سود، علم کے حصول کے بعد 1 سال کی مہلت دیتا ہے، اگر 1 سال کے اندر ادا کر دیا جائے تو سود نہیں لیتا، کیا بینک کے پیسوں سے علم حاصل کیا جا سکتا ہے اس حالت میں کہ قرض بلا سود ہوتا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ کیا وہ بینک غیر سودی ہے، پہلا جو آغاز ہے۔
वो आपसे नहीं लेता, आपके तालीम के ऊपर दिए गए कर्ज पर नहीं लेता, लेकिन वो ये पैसा कहाँ से ले रहा है? दूसरे लोगों से सूद का पैसा इकट्ठा करके आपको दे रहा। ये पैसा तो जो खुद ठीक नहीं है, जो पैसा खुद गलत तरीके से आया हुआ है, उसे एक नेकी के रास्ते में लगाएंगे तो वो क्या होगा? ये तरीकाकार, इस तरह का बैंकों का अंदाज जो है, असल में होता ये है कि एक साल के अंदर अंदर ये देंगे नहीं और फिर बाद में हमारे काबू आ जाएंगे। यहाँ कई स्कीमें, कई जगह कई स्कीमें ऐलान होती रहती हैं कि भाई आप ये ले लीजिए और अगर 20 दिन के अंदर बाद जो ओवरड्रा होते हैं ना, पैसा जो अकाउंट में, आपके अकाउंट में 5 लाख हैं, अल्लाह करे कि आपके अकाउंट में मिलियंस हों, मिसाल के तौर पर 5 लाख हैं, आपको कार्ड दिया गया, गोल्डन कार्ड है, सिल्वर कार्ड है, फलां कार्ड है, आपने वो कार्ड लगाया, पैसे निकालते रहे, बैंक ने आपको फैसिलिटी दी कि अगर आप ओवरड्रा करेंगे, 5 लाख से ज़्यादा निकालेंगे तो आप 20 दिन के अंदर अंदर अगर वापस कर देंगे तो कोई आप पे सूद नहीं है, लेकिन 20 दिन से ज़्यादा करेंगे तो फिर सूद लगना शुरू हो जाएगा। वो झांसा देते हैं कि एक मरतबा आओ तो सही, सिर्फ इतनी बात होती है कि एक मरतबा हमारा बिला सूद कर्ज़ा लो तो सही। 20 दिन में कौन पाबंदी करेगा? लोगों मालूम है, ठीक है देता हूँ डालता हूँ, 20 दिन तो पलक झपकने निकल जाते। सूदी इदारों के साथ ताल्लुकात रखना ये ख़तरे से खाली नहीं होता, और अगर अल्लाह ताला तौफीक दे, पैसे मौजूद हैं, बच्चों को तालीम दिलाइए, इंजीनियरिंग दिलाइए, डॉक्टरी दिलाइए, दूसरी भी कुछ तालीम है वो भी दिलाइए, लेकिन बैंकों के, सूदी बैंकों के पैसे पर नहीं, क्योंकि वो आपको तो बिला सूद दे रहा कह रहा है, लेकिन वो पैसा पीछे से गंदा आ रहा है, लोगों के सूद से जमा करके रखे हुए हैं, वो आपको दे रहा है, उस पैसे से तालीम हासिल करना मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को नेक अमल की तौफीक दे।